السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ کے رحم و کرم سے ہوں گے، اللہ آپ سب کو خوش رکھے. اور میں ماشاءاللہ کل گیا تھا حرم پاک، وہ کیا خوبصورت نظارے تھے، اللہ کا گھر ہے تو ابھی ظاہری بات ہے. سبحان اللہ جو رش بھی تھی، ماشاءاللہ جو معتمرین آئے ہوئے ہیں، سبحان اللہ، اور موسم بھی بہت پیارا تھا. میں سارا کچھ بتاؤں گا پھر آپ دیکھیں گے کیا. اور چلتے ہیں ویڈیو کی جانب، اس سے پہلے میں آپ سب کا تھینکس کہوں گا جو میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہے جنہوں نے، اور جو میرے چینل کو آگے شیئر کرتے ہیں، جو لائک کرتے ہیں، جو ہمیشہ مجھے کمنٹ بیکس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں ہمیشہ. میں سب کا تھینکس کہتا ہوں. بارک اللہ فیکم، اللہ آپ سب کو خوش رکھے، امت مسلمہ کو. چلتے ہیں ویڈیو کی جانب اور دعا میں یاد رکھیں، ہم نے آپ کے لیے بہت سی دعائیں کی کل. اللہ آپ سب کو آباد و خوش رکھے. بارک اللہ فیکم، بسم اللہ. اس وقت ریاست کے کچھ حاجی آ رہے ہیں، کچھ جا رہے ہیں، کچھ بسیں دیکھ رہے ہیں، اور ان ہوٹلوں کی طرف جو اکثر لوگ رہتے ہیں وہ رہتے ہیں جو ماشاء اللہ آتے ہیں، ملیشین، انڈونیشین. ان ہوٹلوں میں یہ جو ٹاورس ہیں یا اس طرف جو یہ بڑے والے ٹاورس، اکثر یہاں پہ ملیشین، انڈونیشین رہتے ہیں. اور جیسے حرم پاک میں پہنچوں گا انشاءاللہ آپ کے ساتھ منظر وہاں سے پیش کروں گا، طواف کا، زیارت جیسے کریں گے انشاءاللہ کعبہ کی، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا منظر اور طواف اور سعی. اللہ آپ کو دیکھنے والوں کا ہمیشہ نصیب کرے بار بار مکہ مدینہ کی زیارت. آمین ثم آمین. چلیں حرم اور وہاں سے تمام بہترین منظر، جو منظر ہیں اللہ کے گھر کے، وہ پیش کرتے ہیں. بارک اللہ فیکم. اور اس سے ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک ضرور کریں، بھولے نہ. بارک اللہ فیکم. چلیں حرم کی طرف، بسم اللہ. اور یہ منظر دیکھیں ماشاء اللہ، حرم سے پہنچتے ہوئے کبوتروں کا، سبحان اللہ. یہ منظر دیکھیں سبحان اللہ. جی ماشاء اللہ، ابھی حرم میں ہم پہنچ چکے ہیں. یہ حرم پاکستان دیکھیں اور معتمرین دیکھیں ہر طرف، سبحان اللہ. ابھی تھوڑی دیر کے بعد ہم جائیں گے وہاں سے، اس گیٹ سے عمرہ کی ادائیگی کے لیے باب زیارت کی طرف سے. اور آج موسم دیکھیں سبحان اللہ، آج موسم بھی بہت پیارا موسم ہے. بادل دیکھیں سبحان اللہ، اور پیارا موسم ہے، اتنی ہوا ٹھنڈی ہے سبحان اللہ. ابھی ہم جائیں گے واش روم نمبر 3، اللہ آپ کا بھلا کرے، وضو کریں گے انشاءاللہ، پھر جائیں گے حرم پاک. یہ دیکھیں ماشاءاللہ حاجی صاحبان گروپ جا رہے ہیں یہاں سے، کچھ چھوٹے چھوٹے گروپ ہیں، کچھ ابھی جا رہے ہیں، کچھ وہاں سے واپس آ رہے ہیں گروپ کی صورت میں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اور یہ ہیں کچھ لمحے ہیں جو کعبۃ اللہ سے پہنچنے کے پہلے کے منظر، سبحان اللہ. لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک والملک لا شریک لک. اور اس طرف سے لوگ کچھ آ رہے ہیں ماشاء اللہ، بہت سے معتمرین ہیں، اللہ کے مہمان، دیکھیں عمرہ ادا کر کے واپس آ رہے ہیں اس سائڈ سے، اور ہم ابھی یہاں سے جا رہے ہیں. اور یہاں سے دیکھیں ماشاء اللہ تعداد گروپ کا، ماشاء اللہ تبارک اللہ. اور یہ گروپ کی صورت میں ہم جا رہے ہیں ماشاء اللہ، چھتری اوپر کر رہے ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں. اور ہم یہاں سے جا رہے ہیں، اور سامنے بھی ماشاء اللہ یہ دیکھیں کپڑوں پہ نشانی ہے، یہ بہت بہترین ہوتی ہے ماشاء اللہ، تاکہ آپ دور سے اپنے گروپ کو جو آپ کے مطلب آپ کے ساتھ ہیں ان کو آپ دور سے پہچان سکتے ہیں. اور اس طرح کی نشانیاں ہونی چاہیے،
چادر کوئی رنگین چادر ہو ان کے دیکھیں پرس بھی ماشاءاللہ ایک جیسے ہیں گرین جو بیگ جو ہیں سوری بیگ جو ہیں ان کے وہ بھی گرین ہیں اور چادریں بھی انہوں نے جو جیکٹ پہنی ہے وہ بھی لیڈیز نے ایک ہی کلر میں ہیں ماشاءاللہ ہمیں پاکستان انڈیا والوں کو اس طرح کی نشانیاں ہونی چاہیے تاکہ اپنے احباب عزیز آپ کے آگے پیچھے نہ ہو جائیں اور یہاں سے منظر دیکھیں ماشاءاللہ کپتلا کے سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ دیکھیں منظر اور اس وقت حرم سے جو گروپ ہیں بچوں کا گروپ طواف کر رہے ہیں ماشاءاللہ اللہ سب کو نصیب کرے زیارت مکہ مدینہ کی آمین سبحان اللہ اور یہ دیکھ رہے ہیں آپ ماشاءاللہ گرین لائٹ یہاں سے طواف شروع ہوتا ہے یہ منظر ہیں سبحان اللہ اللہ آپ کو یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائے امت مسلمہ کو اور یہ منظر ہے کپتلا کے آپ کے سامنے بالکل کپتلا کے باغ دروازے کے سامنے اور حجرِ اسود کے پاس سبحان اللہ اور مکہ میں ابراہیم یہ منظر ہیں آپ کے سامنے بالکل کپتلا کے پاس ہم بیٹھے ہیں اللہ نے آج نصیب کی نماز یہاں پہ دیکھیں یہ صفوف اللہ آپ کو دیکھنے والوں کو بھی نصیب کرے اللہ اس طرح کی نماز اور فرض ادا کریں حرم کے کپتلا کے پاس سبحان اللہ سبحان اللہ بالکل کپتلا کے دروازے کے سامنے ابھی اذان ہونے والی ہے تھوڑی دیر میں اور یہاں دیکھیں صف لگ چکی ہیں اور مقام ابراہیم اور یہ منظر دیکھیں ماشاءاللہ ابھی اس وقت کپتلا کی اور جو صفائی ہو رہی ہے کپتلا کا عطر لگا رہے ہیں سبحان اللہ اللہ اکبر اور ایک بندہ ہے ماشاءاللہ لوگوں کو ہاتھ ملا رہا ہے کوئی افسر ہے یہاں کا ماشاءاللہ دیکھیں سبحان اللہ اور یہ حاجی ملے ہیں میں جے اوز پاکستان سے فائد اللہ فائد اللہ نام ان کے سلے دی نومان نومان ساسا بوبرخانے کے من دولت بخاری دولت بخاری
ماشاءاللہ دولت بخاری سے ہیں اور حرم میں ملاقات ہی ہے اور ایسے حاجی آپ کو ملے ہیں وہ بھی قبطلہ کے پاس اور آپ سے جو بات کریں تو یہ یادگار ویڈیو میں نے بنا لی ان کے ساتھ یہ یادگار رہے گا انشاءاللہ کل عام وانتم بخیر کل عام وانتم بخیر بارک اللہ فیک آخر حاجی بارک اللہ فیک یہ قدم ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام جو نشان ہے مقام ابراہیم پہ یہ زیارت کریں سبحان اللہ اور یہ منظر ہے نماز کی ادا کی بات سبحان اللہ اور یہ حتیم اور یہ آپ کے سامنے ماشاءاللہ رکن یمانی یہ منظر دیکھیں سبحان اللہ یہ یہاں سے جب سات چکر پورے ہوتے ہیں آپ کے یہاں ایک چکر یا دوسرا چکر یا تیسرا چکر اسی کونے میں آکے سلام کرتے ہیں بسم اللہ اکبر یہاں پہ سامنے ہے حجر اسود ابھی ہم یہاں سے جا رہے ہیں آپ کے ساتھ انشاءاللہ صفا مروہ کی طرف صحیح کی طرف یہاں سے ابھی جا رہے ہیں ہم صفا مروہ کی طرف دیکھیں ماشاءاللہ رسک میں موجود ہوں جہاں سے عمرہ شروع ہوتا ہے صحیح صفا مروہ اور وہ پلی سائیڈ صفا والی یہاں سے مروہ کی طرف سے آتے ہیں تو ابھی ہمارا پہلا چکر شروع ہوگا انشاءاللہ اور آپ کے لیے دعائیں کریں گے ہر مسلمان کے لیے دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت منظر یہ صفا کی پہاڑی ماشاءاللہ سبحان اللہ والحمد للہ اور ہمارے سامنے یہاں سے کعبۃ اللہ ابھی ہم نے یہاں سے عمرہ ماشاءاللہ شروع کر رہے ہیں جو صفا مروہ سے صفا سے مروہ کی طرف جائیں گے پھر مروہ سے واپس آئیں گے یعنی ایک چکر یہاں سے دیں گے پھر واپس آئیں گے یہاں سے مروہ سے دیکھیں ماشاءاللہ رش دیکھیں سبحان اللہ اور جیسے یہاں پہنچیں گے تو دو چکر ہوں گے یعنی ایک طرف جائیں گے تو ہمارا ایک چکر ہوگا جیسے واپس آئیں گے دوسرا چکر پھر تیسرا پھر چوتھا ادھر سے آئیں گے
پھر صفا دے جائیں گے پھر ہوگے پانچواں پھر چھٹا آئے گا صفا مروا سے اور مروا سے پھر جو ہمارا آخری ساتواں چکر ہوگا ہماری صفا سے جائیں گے مروا کی پہاڑی پہ ہمارے سات چکر پورے ہوں گے تو جہاں سے ہم اسٹارٹ کریں گے وہاں سے ایک ہوگا آخر میں جا کے اس طرف سات ہوں گے اللہ آپ کو توفیق دے کہ آپ ایک دن مکہ میں ہوں اور اس طرح سے آپ عمرہ کر رہے ہوں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا ہم آپ کے ہر مسلمان کے لیے دعائیں کرتے ہیں اللہ آپ سب کو مکہ مدینہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین یہاں سے صفا سے ہم جائیں گے مروہ تک یہ ہوگا ہمارا ایک چکر سیدھا ایک چکر ہوگا چلتے ہیں بسم اللہ اور یہ منظر ہے ماشاءاللہ عمرے کے مروہ پہاڑی سے پہنچنے کے ٹائم اور جیسے ہمارا پہلا چکر ابھی یہاں پورا ہو رہا ہے دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ پہلا چکر ہمارا پورا ہوا اب جیسے گولائی کاٹیں گے ہمارا دوسرا چکر شروع ہوگا یہ پہاڑی مروہ پہاڑی ماشاءاللہ چھوٹے حاجی دیکھے ماشاء اللہ چھوٹے چھوٹے کچھ ننے منے ماشاء اللہ اللہ ان کی حفاظت رکھے یہ زائرین میں سے چھوٹا سا بالکل ماشاء اللہ دو سال کا ہوگا یا تین سال کا تو یہ نہیں سارے لوگ پیار کر رہے ہیں اس بچے سے ماشاء اللہ اور جی ماشاء اللہ ہمارا بھی عمرہ ادا ہو چکا ہے الحمدللہ جو عمرے کے ارکان تھے ان میں سے ایک رکن باقی بچتا ہے ٹینٹ کروانا ابھی میں جا رہا ہوں سیلون پہ ٹینٹ کروانے کے لیے اور انشاءاللہ اس کے بعد ہمارا عمرہ ہو جائے گا مکمل کیا الحمدللہ ہم نے عمرہ ادا کیا اور ٹینٹ بھی کروا لی ساتھ میں سید احمد کی بھی میں نے ٹینٹ کروا لی یہ نا عمرے حادثے کے ماما کی ٹینٹ ہو گئی ماما اور بھانجا دونوں ایک برابر اور آپ سب کے لیے ہم نے دعائیں کی اللہ آپ سب کو خوش رکھے جو ہمارے چینل کو شیئر کرتے ہیں جو نہیں بھی کرتے اللہ ہمیں اور آپ کو سب کو خوش رکھے یہی کافی ہے کہ کبھی کبھی آپ لوگ لائک کرتے ہیں شیئر کرتے ہیں اور ہمیں آپ لوگ دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں ہم بھی آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں اللہ آپ کو دیکھنے والوں کو جو ہمارا چینل نہیں بھی دیکھ رہے جو مسلمان بھائی ہیں کہیں دنیا کے کونے کونے میں اللہ سب کو مکہ مدینہ کی زیارت نصیب کرے یہ ہماری دعا ہے ہر مسلمان کے لیے امت مسلمان کے لیے اللہ کا گھر مدینہ منورہ یہ زیارت ہو اس سے اور کیا چاہیے ہمیں
اللہ آپ سب کو نصیب کرے، آپ کے آل اولاد کو نصیب کرے، آمین ثم آمین. اور یہ خوبصورت منظر ہے اس وقت ہمارے پیچھے دیکھ رہے ہیں حرم پاک کا، ہمارے دیوان سے شان سے جو کبوتر چونک تھا. اور اللہ آپ کو یہ آنا نصیب کرے یہاں پہ، اور یہاں پہ چلنا پھرنا نصیب کرے، آمین ثم آمین. اور دعاؤں میں اللہ آپ سب کو خوش رکھے، ہم نے آپ کو یاد کیا دعاؤں میں، ہر مسلمان کے لیے دعائیں کی. اور اجازت چاہیں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.